पैसा होना ही ज़रूरी नहीं है। मैं वो बंदा हूँ जिसने एक एक रुपया जमा करके कमेटी डाली और उस 1 लाख की कमेटी को मैंने इन्वेस्ट किया और आज वही 1 लाख की कमेटी जो मैंने इन्वेस्ट की थी मेरा 15 लाख का आज सेटअप बन चुका है। ये जी मेरा वो एक पेड़ है जो मैंने शुरू में ख़रीदा था और इसी से ही मैंने जो है वो री इन्वेस्ट किया। ये तकरीबन सालाना मुझे 5 लाख रुपए दे गया था और इसी से ही मैंने ये 15 लाख का सेटअप खड़ा किया। मैं मदरसे का स्टूडेंट होने के बावजूद अपने टाइम के साथ अपने कारोबार को मैनेज कर रहा हूँ, तो आप क्यों नहीं कर सकते? यार ना बड़ी जिंदा मिसाल है कि बहुत से भाई इसी प्रॉब्लम के शिकार हैं कि मैं कारोबार करना चाहता हूँ, पैसे नहीं है, काम करना चाहता हूँ, टाइम नहीं है, काम करना चाहता हूँ, मुझे आइडिया नहीं है। मेरे साथ एक मदरसे का स्टूडेंट है, कमेटी डाल के पैसे जमा करता है और अपनी स्टडी के साथ साथ अपने कारोबार को मैनेज करता है। छोटी इन्वेस्टमेंट से शुरू करता है, विद इन 1 लाख इस इन्वेस्टमेंट से आज 15 लाख का वो सेटअप माशाल्लाह अपने घर की छत पे खड़ा कर सकता है। बहुत बड़ी मिसाल है नौजवानों के लिए। तो इनकी जर्नी जानते हैं और आपको बताते हैं इन्होंने कैसे इसको आगाज़ किया, कौन कौन सा बर्ड है, कौन कौन सी म्यूटेशन है, फ्यूचर में इनकी प्लानिंग क्या है। ये सारी बातें आज की वीडियो में इंशाल्लाह आपके सामने रखेंगे। हाफ़िज़ साहब, सबसे पहले तो मेरे देखने वालों को अपना तारुफ करवाइएगा। जी, मेरा नाम अली रज़ा है और मैं एक स्टूडेंट हूँ। तो मैंने अपनी पढ़ाई के साथ जो है वो अपने इस कारोबार को मैनेज किया है और इस अपनी पढ़ाई के साथ ही मैंने अपने कारोबार के साथ टाइम को मैनेज करते हुए जो है आज मैं इस जगह पे खड़ा हुआ हूँ कि आज मैंने अपनी इतनी बड़ी जो है वो एवरी बना ली हुई है। अच्छा हाफ़िज़ साहब, बहुत से लोगों का एक कॉमन सवाल होता है, यार ना हम काम तो करना चाहते हैं, कोई कारोबार करना चाहते हैं, पैसे कम हैं या जगह नहीं है या हमारे पास टाइम नहीं है। तो ये तीनों चीज़ों का हल एक ही है, वो मेरे सामने है हाफ़िज़ साहब, जिनके पास इन्वेस्टमेंट भी कम थी, जगह भी कम थी और उनके पास टाइम भी कम था। तो हाउ इज़ पॉसिबल, क्या ऐसी सिचुएशन में भी पॉसिबल है कि बंदा कारोबार काम कर सकता है और इसके लिए क्या आपने कुलिया यूज़ किया, क्या ट्रिक होनी चाहिए? जी बिल्कुल, अगर पैसे बंदे के पास कम हैं, ये ऐसा कारोबार है कि इसको बंदा मैनेज कर सकता है। और दूसरी बात यह है कि इस काम के लिए बेसिक चीज़ जो है वो शौक़ है। अगर आपको शौक़ नहीं है तो आप जो है वो थोड़ी देर बाद इस काम से डिसहार्ड हो जाएंगे। उसका मसला ये है कि ये वो काम है जिसको लंबा टाइम चाहिए, यानी इसके लिए आपको वेट करना पड़ता है और इन्वेस्टमेंट कम हो। ज़रूरी नहीं है कि बंदे के पास पैसा ही हो तो फिर ही कारोबार शुरू हो सकता है, ऐसी बात नहीं है। आप के जेब जितनी इजाज़त देती है उस हिसाब से आप अपना पेड़ खरीदें, उसको अपने पास जो है लगाएं, 1 साल उसके बच्चे रोकें, अगले साल आपका वही एक पेड़ 20 से 25 बच्चे आपको दे के, यानी आपके पास 10 जोड़े घर के बन जाते हैं। लेकिन फ़र्क ये है कि इस काम में एक शौक़ होना चाहिए, दूसरा ये है कि इस काम में आपके पास सब्र होना चाहिए और मेरे ख्याल में कि आपके पास इसकी प्रॉपर नॉलेज भी होनी चाहिए। जी जी बिल्कुल। आपके पास पूरी टाइमिंग का आपको पता हो, कब मैंने पोस्टिंग के लिए इनको बॉक्सेस लगाने हैं, कौन से बर्ड को किसके साथ अटैच करना है और इनकी फूड या इसकी ब्रीडिंग की सारी सिचुएशन का इल्म होना चाहिए। जी जी, खाली यही नहीं कि आपको पहले ये है कि इस काम को सीखना है। कोई भी काम होगा बगैर सीखे कोई बंदा नहीं कर सकता। जब आप इस काम को सीख के करेंगे आपको करने का मज़ा भी आएगा। अच्छा आप साहब, दूसरी बात है कि लबड़ के जो व्यूअर्स हमें देख रहे हैं उनके लिए बताइएगा, इस कारोबार की स्टार्टिंग में बहुत से मसाइल या क्राइसिस बंदे को दरपेश होते हैं, बड़ी चीज़ों का सामना होता है। तो ऐसी कौन से क्राइसिस या परेशानियां जो आपने फेस की है, तो मैं चाहूँगा कि आप वो शेयर करें ताकि बहुत से फैंसियर जो लबड़ फैंसियर हैं उनके वो चीज़ें पहले कॉन्सेप्ट में आ जाएं और उनका कॉन्सेप्ट पहले क्लियर हो सके। इसमें यह है कि जब आप स्टार्ट लेते हैं ना तो पहले आपने इसको सीखा नहीं होता, ठीक है, आपको इनके क्वालिटी फीचर का नहीं पता होता, जिसकी वजह से आप हल्का बर्ड खरीद बैठते हैं और इसका ये नहीं पता होता कि ये फिलिपाइन का बर्ड कौन सा है और यूरोप का बर्ड कौन सा है, ब्लड लाइन क्या होती है क्या नहीं होती, बर्ड हमारे पास होना कैसा चाहिए, क्वालिटी फीचर उसमें क्या होने चाहिए, जब मार्केट वैल्यू किसकी है, मार्केट वैल्यू यानी मार्केट में ट्रेंड किसका चल रहा है। अगर कोई एक जूते का काम कर रहा है वो भी जो है डिज़ाइन जो मार्केट में क्या चल रहा है उस हिसाब से चलता है। तो इसमें भी यही है कि इसमें मार्केट में वैरायटी कौन सी चल रही है, कौन सी म्यूटेशन है जो इस वक्त डिमांड में है।
تو جو میوٹیشن ڈیمانڈ میں ہوگی ہی نہیں, لوگوں نے پہلے خرید کے لگا لی ہوئی ہے, اس میں ورکنگ کر لی ہوئی ہے, جو ابھی آگے ڈیمانڈ میں ہونی ہے وہ اگر آپ کے پاس نہیں ہے تو بھی بندہ فلاپ ہے. تو دوسری بات یہ ہے کہ آپ نے برڈ کو جب سلیکٹ کرنا ہے, خریدنا ہے, تو آپ نے اس کو پہلے سیکھا ہو, آپ کو پتہ ہو میں چیز کیا خرید رہا ہوں, تو پھر جو ہے بندے کو پرابلم نہیں آتی. بندوں کو, کئی لوگ وہ ہیں جن کو پتہ ہوتا ہے لیکن پھر بھی 4 پیسے بچانے کے لیے وہ ہلکا برڈ خرید لیتے ہیں, بعد میں بیٹھ کے روتے رہتے ہیں اور دوسروں سے بھی جھگڑا کر رہے ہوتے ہیں, جی یہ برڈ تو وہی ہے لیکن اس کی پرائز میں اتنا ڈیفرنس ہے. بھائی پرائز میں ڈیفرنس مارکیٹ میں بڑی چیزیں ایسی ہوتی ہیں, ایک جاپانی چیز ہے, چائنا کی چیز ہے, دونوں میں زمین آسمان کی پرائز کا فرق ہوتا ہے. تو اسی طرح یہ فلپائن کا برڈ ہے, یورپ کا برڈ ہے. فلپائن کا برڈ سستا ہوتا ہے, یورپ کا برڈ مہنگا ہوتا ہے. پاس جو ریئر موٹیشنز ہیں وہ کون کون سی لگی ہوئی ہیں, اور ٹوٹل انویسٹمنٹ کی اگر بات کریں تو اس وقت آپ کی ٹوٹل انویسٹمنٹ کیا ہے؟ اس وقت جو ٹوٹل انویسٹمنٹ ہے وہ تقریباً 15 لاکھ ہے, اور میرے پاس جو ریئر موٹیشن جو ابھی لوگوں نے بریڈ کرانی ہے وہ پیل ہے, سلیٹی ہے, اور ڈائلیوٹ تو پہلے سے بریڈ ہو رہا ہے لیکن مارکیٹ ٹرینڈ ابھی بھی اس کا ہے. اس کے علاوہ پیل فیلو جو ہے اس کا بھی مارکیٹ ٹرینڈ ابھی بھی ہے. تو یہ وہ میوٹیشن ہے, اگر آپ لگائیں گے تو یہ اس وقت جو ہے وہ مارکیٹ میں ریٹ مطلب بہت کم ہے, ڈیمانڈ ہے اس کی اس کی ڈیمانڈ, مطلب یہ ہے کہ اس کے خریدار زیادہ ہیں, بیچنے والے کم ہیں. جب خریدار زیادہ ہوں گے, بیچنے والے کم ہوں گے, تو وہ چیز مہنگی بکے گی اور چیز بکے گی بھی. اگر بیچنے والے زیادہ ہوں گے, خریدنے والے کم ہوں گے, تو ڈیفینیٹلی پرائز بھی نیچے آئے گی اور آپ کا برڈ جلدی بکے گا بھی نہیں. اچھا, یہاں پہ مجھے وہ موٹیویشن بتائیے گا جس نے آپ کو ٹرننگ پوائنٹ دیا, آپ نے شروع کیا, کیسے آپ نے وہ پہلی انویسٹمنٹ جمع کی, جس نے آپ کو موٹیویٹ کیا, اور سب سے پہلی جو آپ کی انکم تھی, ریونیو تھا, وہ کیا تھا؟ سب سے پہلی جو میں نے پیسے انویسٹ کیے تھے وہ تقریباً 1.5 لاکھ روپیہ تھا. اس میں سے میں نے ایک پنجرا لیا تھا اور اپنا ایک جوڑا خریدا تھا, اور اس سے پہلے جو میں نے لو برڈ 1-2 پیر رکھے ہوئے تھے وہ میں نے اپنے ان کو فوسٹنگ کے لیے یوز کر لیا. اور اب لوگ یہ کہتے ہیں جی ایک جوڑا جاندار چیز ہے, مر گیا تو پھر وہ جاندار چیز ہے, موت دینا نہ دینا, زندگی موت اللہ کے ہاتھ میں ہے. بالکل. اب برڈ زندہ رہ گیا, بندہ زندہ نہ رہا تو پھر 15 لاکھ لگانے والا پہلے مر جائے گا, 15 لاکھ والا طوطا کیا کرے گا؟ یہ تو بندوں کی کوئی گارنٹی نہیں ہے. تو یہ نہیں دیکھنا, آپ ضروری نہیں ہے کہ 1 لاکھ کا ایک ہی پیڑ خریدیں, آپ 1 لاکھ میں 2 پیڑ خرید لیں, جتنی آپ کو جیب اجازت دیتی ہے آپ اتنی خرید لیں. اب یہ نہیں ہے کہ یہ جی جاندار چیزوں کا کام ہے تو نہیں کرنا. لوگ بکریوں, بھینسوں, ان کا بھی تو کاروبار کرتے ہیں, وہ بھی جاندار ہیں. لوگ مرغیوں کا کاروبار بھی کرتے ہیں, حالانکہ مرغیوں میں مورٹیلٹی بڑی زیادہ ہے لیکن پھر بھی کرتے ہیں. تو یہ اس میں آپ کے پاس آپشن ہے, جتنا گڑ ڈالیں گے اتنا میٹھا ہوگا, یعنی جتنا مہنگا پیڑ خریدیں گے اتنی انکم زیادہ ہے, جتنا سستا خریدیں گے ان کی اتنی انکم کم ہے. پھر وہ آپ کی انویسٹمنٹ آپ وہ بتا رہے تھے کہ 1 لاکھ کی جو آپ کی 1.5 لاکھ کی انویسٹمنٹ تھی, اس کا ریونیو آپ بتا رہے تھے. 1.5 لاکھ کی جو انویسٹمنٹ تھی اس سے جو میں نے ایک جوڑا لیا تھا اسی سے ہی میں نے یہ پیڑ بڑھائے ہیں. اسی سے ہی میں نے اسی انویسٹمنٹ سے میں نے جو ہے آگے جو پیسے کمائے تھے وہ ری انویسٹ کیے, اسی سے ہی جو ہے میں نے پنجرے بھی خریدے ہیں, باکس بھی بنوائے ہیں اور آگے ری انویسٹمنٹ بھی. مطلب کہ وہ آپ کا 1.5 لاکھ کے جو 2 برڈ آپ نے پرچیز کیے وہی آپ کو اتنا ریونیو دے گیا, اتنا آپ نے ان سے کمایا کہ یہ سارا سیٹ اپ انہی سے یا مزید انویسٹمنٹ کر کے آپ نے یہ سارا کھڑا کر لیا ہے. جی ماشاءاللہ. بتائیے گا کہ بہت سے بھائی یہی سوچتے ہیں کہ اگر میں کام شروع کر لوں گا, یا یہ میرا سوال ہو سکتا ہے کہ میں اگر انویسٹمنٹ کرتا ہوں, برڈ پرچیز کر لیتا ہوں, اور جب میری بریڈ آئے گی اس وقت مجھ سے کون خریدے گا اور کیسے میں سیل آؤٹ کروں گا؟ اس میں یہ ہے جی, آپ جہاں پہ بھی بیٹھے ہیں آپ کی مارکیٹ آپ کا موبائل ہے, یعنی کہ سوشل میڈیا, یوٹیوب, واٹس ایپ اور فیس بک پہ اس کے کیا نام ہے گروپس بنے ہوئے ہیں, واٹس ایپ گروپس ہیں, اس میں آپ اپنا برڈ ڈسپلے کریں گے. پورے پاکستان سے لوگ جو ہے وہ فیس بک گروپس میں ایڈ ہوتے ہیں, جس کو برڈ چاہیے ہوگا وہ آپ سے رابطہ کر لے گا. دوسری بات یہ ہے کہ برڈ اگر آپ کا کوالٹی نہیں ہوگی تو آپ سے کوئی بھی رابطہ نہیں کرے گا. آپ بغیر کوالٹی والا برڈ خرید لیں گے تو آپ تو خرید لیں گے لیکن آپ سے خریدے گا کوئی نہیں. اگر آپ کی کوالٹی اچھی ہوگی
تو آپ سے جو ہے وہ جیسے ہی آپ اپنا برڈ ڈسپلے کریں گے تو آپ سے لوگ خود رابطہ کریں گے۔ اچھا افضل صاحب، آپ ذکر کر رہے تھے کہ آپ نے تیسری پوزیشن بھی حاصل کی ہے شو میں، تو اس کی ڈیٹیل دیجیے گا۔ یہ جو انڈر BBA جج ACB انڈسٹری ہے لو برڈ کی، اس نے شو کروایا تھا۔ اچھا پورے پاکستان سے برڈ آئے تھے، پورے پاکستان سے لوگ آئے تھے، تو اسلام آباد جو ہے وہ جمع ہوئے تھے، اور BBA کا جج جو ہے وہ آیا تھا، تو اس نے آ کے جو وہاں ججنگ کی تھی، اور اس میں جو ہے اس میں پوزیشنیں ہوتی ہیں، وہ اس طرح ہوتی ہیں برڈ کی کہ کوالٹی برڈ کی کوالٹی فیچر کیا ہے۔ اچھا اچھا یعنی BBA جس کی کوالٹی سٹینڈرڈ ہم فالو کرتے ہیں، ان کے کوالٹی سٹینڈرڈ کے لحاظ سے برڈ کون سا اچھا ہے، کوالٹی سٹینڈرڈ کس میں پورے ہیں۔ تو پورے پاکستان سے لوگ برڈ لے کے آئے تھے، پورے پاکستان لیول پہ میری تیسری پوزیشن تھی اس میں۔ ماشاءاللہ جی، بہت شکریہ آپ صاحب، آپ نے بڑی قیمتی آراء دی۔ ماشاءاللہ میرے ویورز نے آپ کا برڈ بھی دیکھا ہے جی۔ ویورز، اگر آپ اس کاروبار کا حصہ بننا چاہتے ہیں تو آپ حفص صاحب سے بھی رابطہ کر سکتے ہیں، لیکن کسی کی بھی بات حرف آخر نہیں ہوتی۔ جیسے حفص صاحب ہمیں بتا رہے تھے کہ انہوں نے بھی 1 سال پورا تصدیق تحقیق کی ہے، اپنے ریسرچ کی ہے، تو آپ بھی اپنی ریسرچ کیجئے۔ حفص صاحب اپنا ایڈریس اور نام پتہ دوبارہ بتا دیجئے گا تاکہ میرے ویورز کو پتہ چل سکے۔ جی، میری لوکیشن شرپور شریف ہے، اور میرا واٹس ایپ فون نمبر 0322947137 جی ویورز، اس کے ساتھ ہی اپنے میزبان حافظ اکرام کو اجازت، نئی ویڈیو میں انشاءاللہ دوبارہ ملاقات ہوگی، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔